अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर सादिया मोइन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में आपके साथ। नाज़रीन, हम हर जुमेरात और हफ्ता दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक आपके साथ लाइव होते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। आपके मसाइल तिब्बी हो, माशी हो, माशरती हो या रूहानी, इनका हल हम बताते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, बुजुर्गान दीन के अक़वाल के मुताबिक, और इसके साथ साथ तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम आपको रहनुमाई देते हैं। हमारे नंबर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं। आप अपने मसाइल के हल के लिए हमें कॉल कीजिए और जानिए अपने मसाइल का हल। आपके मसाइल का हल देने के लिए जो मोअज़्ज़िज़ और रूहानी शख्सियत हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, मैं आपसे उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं रूहानी और मजहबी स्कॉलर हैं, आलमी शोहरत याफ्ता हैं, मोइनुल कुरान अकेडमी के चेयरमैन हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हजरत मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी। अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमान को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। अस्सलाम रहमतुल्लाहि क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह एहसान है, अल्लाह का करम है। नाज़रीन इकराम, हम चूँकि मुसलमान हैं और हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते हैं, और मोहब्बत के इज़हार का तरीका है कि सुन्नतों और हदीसों पर अमल किया जाए, और ये बहुत सवाब का बाइस है। और इसके साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस शख्स का इखलाक बुलंद हो वो मर्तबा और वो मकाम हासिल कर लेता है जो एक इबादत गुजार बंदा आबिद नहीं कर पाता। तो इसी प्रोग्राम की इब्तिदा करते हैं, अपने हजरत की तरफ चलते हैं और जानते हैं कि आज हम किस बुजुर्ग शख्सियत के मुतालिक जानेंगे, क्योंकि हमारे प्रोग्राम की इब्तिदा अल्लाह के कलाम इलाही की मुख्तलिफ सूरतों की फजीलत से होती है, और कभी कभी हमारे इस्लाम के मुअज़्ज़िज़ और मोहतरम शख्सियात से। तो चूंकि ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का माह मुबारक चल रहा है, इसी हवाले से मैं हजरत से सवाल करना चाहूँगी। हजरत, चूंकि ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का माह मुबारक चल रहा है, और वो सहाबी हैं जो सबसे पहले इस्लाम लाए हैं, तो उम्मत मुस्लिमा पे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का क्या एहसानात हैं उनके, इस हवाले से बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल्लज़ी जा बिस्सिद्क़ि वसद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह। देखिए, ये जमादी उसानी का ये बाबरकत महीना है, तो इसकी 22 तारीख को, 22 जमादी उसानी को सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल है, यौम है। अच्छा, तो हर महीने को, हर दिन को किसी न किसी बुजुर्ग से मुनासबत होती है, निस्बत होती है। तो ये निस्बतें तो हैं, यह हैं बहुत अच्छी होती हैं। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कोई एहसान एक नहीं है, उम्मत मुस्लिमा पे लाखों एहसानात हैं। आप एक हदीस से अंदाजा कर सकती हैं, और हमारे नाज़रीन भी सुन रहे हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में एक हदीस है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी है। वो फरमाते हैं कि एक दिन नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत अबू बकर सिद्दीक के फज़ाइल बयान कर रहे थे कि अबू बकर वो हैं जिनके एहसानात का बदला कल कियामत के दिन मेरा परवरदिगार चुकाएगा। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। अंदाजा कर सकते हैं, यानी बाकी जितने सहाबा किराम थे, जिसने जो कुछ दिया, इस्लाम को दिया, जान माल औलाद जो कुछ दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके एहसानात का बदला चुका दिया। किसी का कोई एहसान नहीं था। मतलब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ात मुक़द्दसा वाहिद ये ज़ात है कि इनके इतने एहसानात हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, साक़ी कौसर फरमा रहे हैं, तमाम अंबिया किराम से अफजल रसूल उलुल आज़म पैगंबर फरमा रहे हैं कि इसके एहसान का बदला कल कियामत के दिन मेरा परवरदिगार ही अदा करेगा। तो यही वजह होती है। फिर हुजूर नबी करीम, तवील एक हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुझे किसी के माल ने इतना फायदा नहीं दिया जितना अबू बकर सिद्दीक के माल ने फायदा दिया है। हदीस से अंदाजा कर सकते हैं कि ग़ज़वा तबूक है, सहाबा किराम से वहां पे ये माल मांगा गया कि आप इसमें तामुल करें इस्लाम की सरबरंदी के लिए, ग़ज़वे के लिए, जंग के लिए। तो तमाम सहाबा किराम जो जो उनकी हैसियत थी उसके मुताबिक दिया। तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हालात उन दिनों में बहुत अच्छे थे। सोचा कि आज मैं सबसे ज्यादा सबकत ले जाऊंगा। और उन्होंने ये सोचा और किया, फैसला ये किया, घर का आधा माल जो था वो दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश कर दिया। सुभान अल्लाह। और फिर बैठ गए। तो थोड़ी देर के बाद रिसालत माब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि ये उमर, ये कितना माल घर से लाए हो? अर्ज की हुजूर आधा लाया हूँ, आधा बीवी बच्चों के लिए छोड़ के आया हूँ। तो हजरत अबू बकर से पूछा कि आप क्या लाए हैं घर से? कहा या रसूलल्लाह, जो कुछ घर में था सब लाया हूँ,
تو گھر والوں کے لیے فرمایا گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آیا. سبحان اللہ, کیا پیاری بات. اب جب یہ جملہ آیا تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا ابو بکر آج پھر سبقت لے گیا ہے سب سے. سبحان اللہ, یعنی سب کے مال نے دیے مال یہاں کے لیے, مگر ابو بکر صدیق کے مال نے اسلام کو نفع دیا, اور امت مسلمہ کے اوپر ابو بکر صدیق کے احسانات بنتے ہیں. تو جب احسانات بنتے ہیں تو ہم امتی کو چاہیے کہ جن کے احسانات ہم پر ہیں ہم احسان فراموش نہ بنیں, ہم ان کی تعریف کریں, ان کے قصائد پڑھیں, ان کی توسیع کریں, ان کے مناقب و فضائل بیان کریں, ان کی روح کو ایصال ثواب کریں. وہ امت کے محسن ہیں, تو لہٰذا ہمیں یہی سوچنا چاہیے, نہ کہ ان کی شان میں ہم کوئی بیٹھ کے بے ادبی کریں, کوئی ایسا کفر یا کلمہ کہیں جس سے امت مسلمہ کی دل آزاری ہو, اور اسلام کا جو چہرہ ہے یا جو پیغام ہے صحیح معنی وہ لوگوں تک نہ پہنچ پائے. تو پچھلے ہم نے بیان میں بھی غالباً آپ کو یاد ہوگا ہم نے عرض کیا تھا کہ ابو بکر صدیق کی ہستی وہ ہیں کہ خود بھی صحابی ہیں, ان کے والدین بھی صحابی, ان کے بچے بھی, ان کے پوتے پڑپوتے, نسل در نسل صحابی چلی آ رہی ہے. یہ اعزاز علماء کرام نے لکھا, مفسرین کرام نے, محدثین نے لکھا, صرف اور صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے, کسی اور صحابی کو حاصل نہیں ہے. پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ نماز کا ٹائم ہے تو ابو بکر صدیق سے کہو وہ میرے مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھائے. یہ فیصلہ اتفاقیہ نہیں تھا کہ ایسا اتفاق ہو کہہ دو ان کو کہہ دو, نہیں, بلکہ اور صحابہ کرام کی جماعت موجود تھی, جماعت تیار ہے, بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ بیٹھے ہیں, مگر حضور نے فرمایا کہ ابو بکر سے کہو. اما عائشہ عرض کرتی یا رسول اللہ میرا ابا نماز نہیں پڑھا پائے گا. فرمایا نہیں, جس جماعت کے اندر ابو بکر موجود ہو وہاں کوئی اور نماز نہیں پڑھا سکتا, صرف ابو بکر ہی نماز پڑھیں گے. تو یہ فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے, اور حضور کا حل فیصلہ وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی, میرا رسول اپنی مرضی سے تو کلام ہی نہیں کرتا, وہ تو اللہ کے کہنے پہ کلام فرماتے ہیں. تو لہذا یہی فیصلہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کو جو مرتبہ و مقام ملا, تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق آپ کے امام ہے, خلیفہ ہیں. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہمارا امام بنا دیا ہے اور ہم نے انہیں اپنا خلیفہ بنا لیا. جو دین کے لیے ہمارے لیے بہتر ہے وہ دنیا کے لیے بھی ہمارے لیے بہتر ہے. تو اس لیے کہ ایک احسان کی بات کریں تو کوئی ہو سکتی ہے, لاکھوں احسانات ہیں حضرت ابو بکر صدیق کے اسلام کے اوپر, امت مسلمہ کے اوپر. تو ہم احسان فراموش انشاءاللہ قیامت تک نہیں بنیں گے. ہم ہماری آنے والی نسلیں سیدنا ابو بکر صدیق کو خراج تحسین پیش کرتے رہیں گے. واہ واہ, سبحان اللہ, بڑی پیاری بات ہے. ناظرین کرام, سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک پیاری زندگی اور امت مسلمہ کے احسانات کے بارے میں حضرت نے بڑی تفصیل سے بتایا. یقینی طور پہ ہم سب کی نالج میں بہت اضافہ ہوا. بات کریں ناظرین کرام, جو وقت اس وقت چل رہا ہے, میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, واٹس ایپ ہو, فیس بک ہو, ٹویٹر ہو, انسٹاگرام ہو, جو کوئی بھی آپ ایپ یوز کرتے ہیں, ان سے یقینی طور پہ آپ کو معلومات ملتی ہے, لیکن آپ کو تربیت اپنے گھر سے ہی ملتی ہے. کسی بھی قسم کی تربیت اپنے والدین سے, اپنے بڑے بہن بھائیوں سے ملتی ہے. لہٰذا اپنے والدین کا دامن تھام کے رکھیے, بڑوں سے محبت کیجیے, عزت کیجیے, چھوٹوں سے شفقت کیجیے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی ہے. اور بات کیا ہے کہ ہم چونکہ اپنے دین اسلام سے شاید تھوڑا دور ہو گئے, اس وجہ سے ہمیں پریشانیاں اور مصیبتوں نے گھیر لیا ہے, اور جب گناہ بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں تب زلزلوں کی بھی کثرت ہو جاتی ہے اور وبائی امراض بھی پھیل جاتے ہیں. اور چونکہ آج کل کا جو وقت ہے کہ کووڈ کی وبا پھیل رہی ہے جو پوری دنیا میں پھیلی ہے پچھلے 2 سالوں سے, تو کیوں نہ حضرت سے اس بارے میں بھی کوئی سوال کا جواب جانتے ہیں کہ حضرت ہم اس سے کس طرح بچ سکتے ہیں یا کوئی دعا یا عمل کا اہتمام کر سکتے ہیں. جی حضرت. بالکل, میں آپ کی بات کی تائید کروں گا کہ ہم صرف تھوڑے بہت دور نہیں ہوئے اسلام سے, بہت سارے دور ہو گئے. اچھا, مثلا ہمارے معاشرے کے اندر بے حیائی کا عروج ہے, بالکل, نمازوں سے ہم غافل ہیں, ہماری مسجدیں جو ہیں وہ ویران ہیں, نمازی نہیں ہوتے. خاص کر فجر کی نماز میں ہم جائیں تو ہماری مساجد کا کیا حال ہوتا ہے, چند ایک لوگ کھڑے ہوتے ہیں, امام اور مؤذن ہوتے ہیں, وہ نماز ہو رہی ہوتی ہے. تو لہٰذا ہم عمل کی طرف دھیان دیں. تو آج یہ جتنے حادثات, کبھی زلزلے, کبھی سیلاب, کبھی
ताउन की बीमारियां आया करती थी, अब 2 साल से कोरोना के अंदर ये मुसीबत आई हुई है, हमारे बच्चे जो हैं वो स्कूलों से रह गए, एजुकेशन का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, बच्चों की तालीम का नुकसान हो रहा है। तो हम अपनी अमली जिंदगी की तरफ आए, जब हम अपनी अमली जिंदगी की तरफ आएंगे तो अल्लाह की रहमत हमारे करीब आएगी, हम गुनाहों से बचते रहेंगे। तो इंशाल्लाह मेरा ख्याल है वजीफा ब्रेक के बाद ही बात कर लें। जी बिल्कुल। नाज़रीन, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कॉलर की लाइन ड्रॉप हो गई है आई थिंक, तो हम वापस अपने जवाब की तरफ चलते जो हजरत से हम जान रहे थे। जी बिल्कुल, ताउन पहले एक मर्ज आता था, ताउन फरमाया कि जो ताउन के मर्ज में फौत हो जाए तो वो शहीद होता है। अल्लाह। अब ये जो वबाई इमराज आते हैं इनके अंदर कोई भी हो, जहां कोई रहता है वो वही रहे, बाहर वाला अंदर नहीं आए, अंदर वाला बाहर नहीं जाए, यानी इससे भागना भी मना किया गया है। अगर इसमें किसी की मौत हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो फरमाया कि वो शहीद है, उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत शहादत का दर्जा देता है। तो इसके लिए पढ़ने के लिए हमारे मशाइख ने, बुजुर्गान दीन ने यही लिखा है कि सूरह कौसर अच्छा पढ़ें और 1.25 लाख दरूद पाक पढ़ाएं। अच्छा। पहले हमारे बुजुर्गों से ये साबित है कि हर साल लोग 1.25 लाख दरूद पाक पढ़ाते। अल्लामा इकबाल, डॉक्टर इकबाल जिसको शायर मशरक हम कहते हैं, उन्होंने 1 करोड़ दरूद पाक पढ़ा था। तो उसकी बरकत से अल्लाह ताला मुसीबतों को टाल देता है। सुभान अल्लाह। बेशक नाज़रीन, हम हजरत से मजीद इस बारे में जानते रहेंगे। पहले एक कॉलर से बात करते हैं और उनका जवाब देंगे हम ब्रेक के बाद। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, कौन कहाँ से, क्या मसला है? मेरे शोहर हैं, यासीन नाम है, उनकी वालिदा का नाम जुबैदा है। जुबैदा और उनका नाम है यासीन, ठीक है, मसला बताइए। उनके जो ना सर में चक्कर और दर्द, और ये हमेशा से, जैसे इतने सालों से है, अभी 5-6 साल से हम नफ्सियाती भी करवा रहे हैं, ठीक है, लेकिन इनको अचानक से चक्कर शुरू होंगे और फिर खुद ही खत्म भी हो जाएंगे थोड़े दिनों। ठीक है जनाब, हम आपको जो जवाब ब्रेक के बाद देंगे। नाज़रीन, हम आपके और हमारे दरमियान छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में, और हजरत से उनके इल्म से फैज़याब हो रहे हैं। जिस तरह हजरत ने बताया कि वबाई अमराज में हमें दुआओं का एहतमाम करना चाहिए, और साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस पे ज़रूर अमल करना चाहिए कि उस इलाके के लोग दूसरे इलाके में ना जाएं और दूसरे इलाके के लोग उस इलाके में ना जाएं, ताकि वो वबा मजीद ना फैले। और हमने जो कॉलर्स लिए थे अपने ब्रेक पे जाने से पहले, उनके जवाब हजरत से जान लेते हैं। जी हजरत, हो गए? ये यासीन भाई का मसला था, इनके ऊपर कोई जादू या सेबी या रूहानी मसला नहीं है, सिर्फ बीमारी आ रही है। अच्छा, सही। तो इनके सर में दर्द रहता है, तो ये तावीज़ मंगवा लें और इंशाअल्लाह ताला, और हर नमाज के बाद नमाज की पाबंदी करें। ज़ेह नसीब के अगर नमाजी हैं तो बहुत अच्छी बात है, नमाज पढ़ते हैं तो ये माथे के ऊपर शहादत की उंगली से या बदू हो लिखे 3 बार। अच्छा। तो इंशाल्लाह इसकी बरकत से भी अल्लाह रब्बुल इज्जत आसानी फरमाएंगे, और ताबीज़ ज़रूर मंगवाएं सर के दर्द का। बाकी जो उनका मसला है ब्लड प्रेशर का, किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं या हकीम साहब को दिखाएं, तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगे, हम दुआ ही करेंगे। दूसरा जो ये इस्तिखारा है शान साहब का, ये बड़े नाज वाले मरीज थे जो अपनी तकलीफ का बता रहे थे। जी। हाँ, तो इनका जो ये मसला है, इनका तिबी मसला है, कोई बीमार रूहानी मसला इनका नहीं है, सेबी असरात, बंदिश, जादू वगैरह नहीं है, तिबी मसला है। ये अच्छे हकीम डॉक्टर को दिखाएं, इंशाअल्लाह दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इन्हें भी सेहत तंदुरुस्ती की जिंदगी अता फरमाए। बिल्कुल। नाज़रीन, आपने सुन लिया अपने मसले का हल। जो हमारे साथ 2 कॉलर्स मौजूद थे, हजरत ने बता दिया कि इनको रूहानी इलाज की जरूरत है या मेडिकल की, ये दोनों। हमारे नंबर्स स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं, जब आपने मसाइल का हल जान सकते हैं। और साथ साथ पीर के रोज शाम 6 बजे से 8 बजे तक आप मुलाकात का टाइम ले सकते हैं। और चलते हैं हजरत की तरफ और मजीद उनसे कुछ मालूमात लेते हैं अपने सवालात के बारे में। हजरत, जिस तरीके से आजकल रोटी रोजी के बड़े मसाइल हैं, और साथ साथ अगर कोई शख्स कोई नई जॉब करना चाहता है, नया काम करना चाहता है, तो उसके लिए वो कौन सी दुआओं का एहतमाम कर सकता है, या इसके लिए भी इस्तिखारा जरूरी होता है? इस्तिखारा तो हर काम के लिए करवा लेना चाहिए। अगर कोई कहीं जाता है, कोई इस्तिखारे की कोई फीस भी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखे मेट्रो टीवी की बरकतें हैं, हम जहाँ ऑनलाइन बैठ के करके दे रहे हैं, बता रहे हैं, बड़ी आसानी है, बहुत आसानी आ गई है। अच्छा, इल्म तो अब खुद चल चल कर जा रहा है, पहले लोग इल्म को तलाश करते थे, अब इल्म लोगों के दरवाजों पर दस्तक दे रहा है कि आओ मुझे हासिल करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म को कैद कर लो। साहब ने पूछा, या रसूल अल्लाह, इल्म को कैद कैसे करें? फरमाया इसको तहरीर में ले लिया करो, लिख लिया करो। अच्छा। तो यानी महफूज कर लिया करो। ठीक, सुभान अल्लाह। तो इससे उलूम इल्म जो है महफूज रहते हैं। दूसरी बात यह है कि ये जो सवाल रोजी का है, चलते फिरते
अल्लाह समद का विर्द करना चाहिए। अच्छा। कोई ड्राइवर है, गाड़ी चला रहा है, कोई वो सफर में है, तो बड़ा आसान है, बावुजू रहे और अल्लाह समद का विर्द जारी रखे। कम से कम दिन में 2 से 3 हजार मरतबा पढ़ेंगे। अच्छा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आसानी फरमा देगा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। नए काम हम अपने कॉलर से बात करते हैं, और जब हजरत कुछ फरमा रहे हुआ करें तो मैं अपने कॉलर से रिक्वेस्ट करूंगी 2 मिनट इंतजार कर लिया कीजिए, क्योंकि ये बातें भी बड़ी कीमती होती हैं। अब उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, मेरा नाम तौफीक अहमद है जी। मेरी वालिदा का नाम रईसा है। मैं प्रिंटिंग प्रेस में जॉब करता हूँ। सवाल? मगर सवाल यह है कि मुझे जॉब मिल नहीं रही है। अच्छा, इस्तिखारा करके बताएं कि मेरे में क्या रुकावट है। जी जनाब, बिल्कुल इस्तिखारा करके आपको बताते हैं, आप ऑन एयर हमारा जवाब सुन सकते हैं। नाज़रीन, बात क्या है कि हम चूंकि मुसलमान हैं और हमारा इस बात पे यकीन है कि मरने के बाद यकीनी तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें ज़ियारत नसीब होगी। अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो अपनी इस दुनिया में यानी जिंदगी में इस को जीते हुए यानी ख्वाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करे, तो वो कौन से अमल कर सकता है, उसके कौन से अवामिल हो सकते हैं, या कौन सी दुआओं का एहतमाम कर सकता है जिससे उसकी ये प्यारी ख्वाहिश पूरी हो सके। ये हम हजरत से जानते हैं, लेकिन हजरत अपने जो कॉलर का इस्तिखारा कर लें, उनसे जवाब मैं अर्ज करता हूँ। जी पहले इसी बात पे ही आ जाते हैं। जी जी। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत हर आशिक की आखिरी मंजिल है, हर मोमिन की, मुसलमान की। मर्द व जन हर बंदा ये चाहता है कि मेरा सब कुछ चला जाए मगर मुझे रसूलुल्लाह का दीदार नसीब हो जाए, मेरी सारी दौलत कुर्बान हो जाए, मेरा माल कुर्बान, मेरी औलाद कुर्बान, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुबारक का दीदार हो जाए। कब्र में तो होना भी होना है, हशर में तो होना भी होना है, मगर हम इसकी तैयारी तो करें, हम अपनी नजरों को पाक तो रखें। कब्र में जाके जब पूछा जाएगा नबी करीम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक कि इस वल्लैल की जुल्फों वालों को पहचानते हो ये जो तुम्हारी कब्र में आया है, तो अगर पहचान वाला होगा तो वो कहेगा कि मैं इसी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो मर के कब्र में आया हूँ, मैं इसी हुजूर के लिए आया हूँ, दुरूद पाक पढ़ता। दूसरी बात ये, दुनिया में अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है तो यकीनन उसने रसूलुल्लाह को ही ख्वाब में देखा है। हुजूर की, अंबिया की, नबियों की शक्ल में शैतान नहीं आता। फरमाया जिसने मुझे देखा हकीकत और मुझे देखा। अब जो आरज़ू ख्वाहिश है, चाहते तो हम हैं कि बिल्कुल जल्दी जल्दी ये सारे काम हो जाएं, मगर इसके लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत ये है कि बावुज़ू रहें, दरूद पाक पढ़ें, रोजाना कम अज कम 3000 मरतबा दरूद पाक पढ़ें, 3000 मरतबा दरूद पाक पढ़ें और सूरह यासीन का विर्द जारी रखें, सूरह मुज़म्मिल का। इंशाअल्लाह जल्द ही ये मसला हल हो जाएगा कि उसे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत हो जाएगी। इमाम जलालुद्दीन सुयूती को 70 मरतबा नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जागते हुए ज़ियारत हुई, ख्वाब में नहीं, जागते हुए। क्या बात है। हजरत अबुल अब्बास मरसी फरमाते हैं मैं नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हर लम्हा हर लहजा देखता रहता हूँ। तो ये बातें हैं सारी तसव्वुफ की, सूफियों की, बुजुर्गों की, कि उनके फैज़ आज तक भी चल रहे हैं। अगर मुर्शिद कामिल हो, नमाज की पाबंदी करता है, शरीयत का बागी नहीं है, शरीयत के ऊपर अमल पैरा है, तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत नामुमकिन नहीं है, मुमकिनात में से है। हम अपने आप को पाक कर लें, रिज़्क़ हलाल खाएं, दुरूद पाक पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ये मसला तो हल हो ही सकता है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी बातों को भी सुन रहे हैं, हुजूर हमें देख भी रहे हैं। अब ये तो हमारी कमबख्ती होगी, हिजाब है, एक हिजाब है कि हम उस तक पहुंच नहीं सकते। तो हिजाब को हटाने का बड़ा आसान तरीका है, बावुज़ू रहें और दरूद पाक की कसरत करें, तो इंशाअल्लाह हुजूर का दीदार हो जाए। सुभान अल्लाह, क्या प्यारी बात है। हज़रत एक कॉलर से बात कर लेते हैं। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन कौन? हाँ जी, मिसेस नवाज बात कर रही हूँ। जी मिसेस नवाज जी, मुझे 2 मसले पूछने थे। जी जी। एक तो मेरे शौहर का मसला है कि जॉब नहीं होती उनकी, और एक मसला ये है कि उनके किसी गैर औरत से कोई ताल्लुक तो नहीं है। बस मुझे ये पूछना। जनाब अपने हस्बैंड का नाम और उनकी वालदा का नाम बता दीजिए। मिसेस नवाज। हाँ। और उनकी वालदा का नाम है इज्जत बेगम। इज्जत बेगम, ठीक है जनाब, ऑन एयर सुनिए, हम आपका जवाब देते हैं। ये जो मसला है इनका, दूसरा तो हम बताएंगे नहीं कि किसी गैर औरत के साथ ताल्लुकात या गलत, इसके हम इस्तिखारे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत का इतलाक जो है वो जाहिर पे होता है, अच्छा। बातिन पे नहीं होता। अच्छा। इस तरह के इस्तिखारे हम यहाँ पे बैठ के नहीं कर सकते। शकूक व शुबहात वाले, शकूक को बदगुमानी फैलाना, घर में फसाद करना, इस तरह के नहीं। जब तक कोई किसी को नहीं देखे, किसी उसमें कोई गवाह ना हो, तो उसका कोई फतवा या उसकी कोई दलील या गवाही, कहते हैं ना हद से ज्यादा बदगुमानी तो गुनाह भी है। बिल्कुल गुनाह कबीरा है। जी जी जी। बदगुमानी करना गुनाह कबीरा है।
تو یہ تو جو باقی مسئلہ ہے نوکری کا وہ کر لیں. ہاں توفیق صاحب کا یہ آیا تھا, ان کا مسئلہ نوکری کا ہے, ان کے اوپر کچھ اثرات ہیں بندش کے نوکری. تو یہ سورہ واقعہ شریف پڑھیں اور سورہ انبیاء کی تلاوت کریں اور درود پاک کی کثرت کریں, اور یہ رابطہ کر لیں تو ہم ان کے لیے تعویذ بھجوا دیں گے جہاں بھی رہتے ہیں. انشاءاللہ ان کو تعویذ مل جائیں گے. اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا. فجر کی نماز میں 300 مرتبہ یا رزاقوں کا ورد کریں, اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا, رزق روزی کے دروازے کھل جائیں گے. صحیح. اور حضرت جو ان کا وہ رزق والے معاملے کا وہ بھی آپ نے بتا دیا؟ جی جی بتا دیا. ٹھیک ہے ناظرین کرام, جو حضرت نے ہدایت جاری کی اس پہ عمل کیجئے, اور ساتھ ساتھ جو کچھ بھی ان کو بتاتے ہیں وہ آپ لوگ نوٹ کر لیا کیجئے. کہ میں آپ کو ہر دفعہ یہ بات اکثر کہتی رہتی ہوں, کیونکہ ضروری نہیں کہ وہ چیز آپ کے لیے ضروری ہو, آپ دوسرے لوگوں کے لیے بھی رہنمائی کا باعث بن سکتے ہیں. یہ بھی بہت بڑی بات اور صدقہ جاری ہے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, کون کہاں سے, کیا مسئلہ ہے؟ والدہ کا نام ساتھ بتا دیجئے. رحیمت بی بی. جی رحیمت بی بی. پہلے تو آپ اپنے ٹی وی کا والیوم بند کیجئے. آپ بولیے. رحیمت بی بی ہے. رحیمن بی بی, ٹھیک ہے. اور آپ کا خود کا نام کیا ہے؟ محمد جاوید. محمد جاوید. جی مسئلہ بتائیے. کہ میں تھوڑا بہت پریشان ہوں. میں ایسا نا میرے کو رات کو نیند نہیں آتی اور میں نا سب جاگتے رہتا ہوں, بار بار میرے کو نیند ایسے ٹینشن رہتی, بہت پریشانی. ٹھیک ہے, آپ ان کو آئی تھنک شاید ڈپریشن ٹائپ مرض ہے اور رات بھر سوتے نہیں ہیں. اور بھی کچھ ہے؟ بس یہ پریشانی ہے, بس میرے کو نا بس یہ میرے ایسا لگتا ہے میرا گھر سے کچھ چوری نہیں ہو جائے گا. ٹھیک ہے جناب, حضرت آپ کا جو مسئلے کا حل بتاتے ہیں, استخارہ کرتے ہیں. پہلے آپ تو جب تک آن ایئر دیکھیے. آپ ایک سوال آپ نے کیا تھا, میرا خیال ہے مجھے تو ابھی تک یاد ہے, میرا حافظہ قوی ہے. جی جی ماشاءاللہ. تو شہادت کے بارے میں, ارے ہاں یہ بھی تھا, بالکل مراتب ہیں. جی جی. اصل جو شہید ہوتا ہے, جو مقام کارزار میں جنگ میں جائے لڑے اور ظلمن مارا جائے کسی یعنی کافر کے ظالم کے ہتھیار سے, تو سب سے بڑا وہ شہید ہوتا ہے. صحیح. وہ بڑی شہادت ہے. اس کے بعد جیسے کوئی دیوار کے اندر گر کے مر جاتا ہے, آگ میں جل گیا, یہ بھی شہادت کے رتبے ہیں, شہادت کی منزلیں ہیں. دوسرا کوئی پانی میں ڈوب کے مر جاتا ہے, وہ بھی شہید ہے. بالکل. یعنی سمندر میں, دریا میں کہیں جا رہا ہے. زچگی کے اندر جو عورتیں فوت ہو جاتی ہیں بچے پیدا کرتے ہوئے, علماء نے فقہا نے اس کو بھی شہید لکھا ہے. سبحان اللہ. شہید کے, مگر اصل شہید وہ ہے جو اس میں مارا جائے ظلمن, اسے غسل بھی نہیں دیا جاتا اور انہیں نہلایا نہیں جاتا, انہی کپڑوں میں انہی غسل کے ساتھ انہیں دفنایا جاتا ہے, نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے. حضرت اس بات میں کیا حکمت ہے کہ ان کو جو نہ غسل بھی نہیں دینا, وہ جو جیسے فوجی شہید ہو جاتے ہیں تو ان کو اسی حالت میں تدفین کی جاتی ہے؟ حکمت یہ ہے کہ نبی جو ہوتا ہے اس کو بار بار وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. نبی سو جائے تو نبی کی نیند اس کا وضو زائل نہیں کرتی, نہیں توڑتی. تو جو شہید ہوتا ہے وہ پاک ہوتا ہے, اور جب اس کے اوپر خنجر یا تلوار گولی جو بھی چلتی ہے ظلمن, تو وہ شہادت اتنے مرتبے کی ہوتی ہے کہ اس کا غسل ختم ہوتا ہی نہیں ہے. تو اللہ کو یہ ادا پسند ہے, اسی خون بہتے ہوئے ساتھ جو ظلمن مارا گیا ہے اس کو دفنا دو, اور اسی حالت میں میری بارگاہ میں پہنچا. واہ واہ, سبحان اللہ, کیا ہی پیاری بات ہے. ناظرین حضرت بڑی واضح اور بڑی تفصیل سے ہر بات کا جواب دیتے ہیں. یہ ہمارے لیے آگاہی اور رہنمائی ہے. ہمارے اور آپ کے درمیان ایک بریک ہے, چھوٹا سا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام رہنمائی میں. آپ ہمیں کال کر رہے ہیں, جان رہے ہیں اپنے مسائل کا حل. بریک پہ جانے سے پہلے بھی ہم نے ایک کالر سے بات کی تھی, آئی تھنک ان کا جواب حضرت پہلے دینا چاہیں گے, ان سے بات کرتے. حضرت ان کا جواب. جاوید صاحب کا جو مسئلہ ہے, ان کے اوپر بندش آ رہی ہے, بندش بہت سخت ہے, تو لہٰذا یہ رابطہ کریں, تعویذات بھی لیں, اور پروگرام کے بعد ان کو وظائف بتا دیے جائیں گے. چونکہ ٹائم بہت کم ہوتا ہے, ہمارا کام یہاں زیادہ ہوتا ہے, تو پوری تفصیل کے ساتھ ہم بات نہیں کر سکتے. تو انشاءاللہ رہنمائی ان کی پوری ہوگی, یہاں بھی ہو رہی ہے, پروگرام کے بعد بھی ہوگی. ٹھیک ہے جناب. ایک اور کالر سے بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن, کون کہاں سے, کیا مسئلہ ہے؟ نوشین بات کر رہی ہوں. شوہر کا مسئلہ ہے, بہت زیادہ لڑائیاں ہو رہی ہیں, 11 سال سے تقریباً ایسے ہی حال ہے. شوہر کا نام اور ان کی والدہ کا نام بتائیے. اکبر نام ہے, والدہ کا نام بسم اللہ. اچھا جناب, اکبر نام ہے, والدہ کا نام بسم اللہ, اور 11 سال سے شادی کے بعد سے لڑائیاں ہو رہی. ٹھیک ہے جناب, آپ آن ایئر دیکھیے, ہم آپ کا جواب دیتے ہیں. ناظرین کرام, بات کیا ہے کہ جو ہمارے کالرز آتے ہیں, ہم ہر دفعہ ان کو کہتے ہیں جب بھی کال کیا کیجئے, ایک تو پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم بند کیا کیجئے, اور
ایسے سوالات کرنے سے گریز کیا کیجئے جو تھوڑی اخلاقی اقدار سے تھوڑے دور ہوتے ہیں، کیونکہ ایسے بات کرنا مناسب ہی نہیں ہوتا، اور حضرت ایسی کوئی بھی بات کا استخارہ نہیں کرتے جو دین اور شریعت سے ہٹ کے ہوتی ہے، تو لہٰذا وہ بات کیا کیجئے جس سے آپ کے لیے بھی بھلا ہو اور دوسروں کے لیے بھی رہنمائی کا باعث ہو۔ جی حضرت۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو نورین بی بی نے کال کی ہے، ان کا جواب یہ ہے کہ ستارے میچ نہیں کر رہے آپس میں، اچھا، گردش، اور 11 سال سے ہوئی ہے 11 شادی، سال سے لڑائیاں ہو رہی ہیں۔ یہ تعویذ منگوائیں اور یا بدوحو کا ورد جاری رکھیں، یا بدوحو کم از کم 1000 مرتبہ دن میں یہ خود ہی یہ بی بی پڑھے شوہر کے اوپر، اور انشاءاللہ ایک تعویذ بھی دیا جائے گا، وہ یہ اپنے پاس رکھے گی، اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا۔ یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، 500 مرتبہ پڑھ کے کسی میٹھی چیز پہ دم کر کے دولہے کو کھلائیں، انشاءاللہ برکت ہوگی۔ ٹھیک ہے نوشین، آپ نے اپنے مسئلے کا حل سن لیا، جو حضرت نے فرمایا ان ہدایت پہ عمل کیجئے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جناب، کون کہاں سے، کیا مسئلہ ہے؟ میں توفیق احمد بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ توفیق احمد، جی جناب، اپنی والدہ کا نام بھی بتائیے۔ کوثر بی بی۔ کوثر بی بی، اب مسئلہ بتائیے۔ مسئلہ یہ کہ رات کو نیند صحیح نہیں آتی اور باڈی فٹیگ، جسم میں درد اور دوسرا غصہ زیادہ آتا ہے، یہ ایشوز چل رہے ہیں۔ یعنی کہ آپ کی طبیعت کے مسائل۔ ٹھیک ہے جناب، آپ آن ایئر سنیے، حضرت استخارہ کر کے آپ کو بتا دیں کہ آیا آپ کے ساتھ کیا مسئلہ ہے۔ آپ کو کسی روحانی علاج کی ضرورت ہے یا میڈیکل کے علاج کی ضرورت، یہ تو حضرت بتائیں گے اس وقت جب آپ کال کر کے اپنے مسئلے کا حل جانیں گے۔ جی حضرت، ہو گیا ان کا سوال؟ بالکل، یہ رابطہ فرمائیں، ان کا مسئلہ روحانی ہے، اچھا، تو ان کو تعویذ دیا جائے گا، ایک عمل ہے وہ تفصیل کے ساتھ بتایا جائے گا۔ اچھا، انشاءاللہ رات کو نیند سکون کی آئے گی، مگر نمازوں کا اہتمام کریں، اور جب بھی یہ وضو کریں تو وضو ہر اس کے ساتھ یا حفیظو پڑھتے رہیں، اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا۔ جی جناب، آپ نے اپنے مسئلے کا حل سن لیا، اور حضرت 2-3 باتیں آپ کو سب کو ہدایت کے لیے فرماتے ہیں کہ ایک تو نماز پنجگانہ ادا کیا کیجئے اور باوضو رہنے کی کوشش کیا کیجئے، اس کے ساتھ ساتھ درود شریف کا اہتمام کیا کیجئے، کیونکہ جب آپ ورد کریں گے درود شریف کا تو آپ بہت ساری لغو باتوں سے اور غیبتوں سے بھی دور رہیں گے، اور اس کی برکات بھی حاصل ہوں گی درود پاک کی۔ تو حضرت سے اگلا سوال ہم جانیں گے کہ وہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ کفر کی حکومت تو چل سکتی ہے لیکن ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی، تو اسی حوالے سے ہم حضرت سے یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی ظالم شخص ہے تو ہم اس کے ظلم سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں، کوئی عمل یا کوئی دعا ہم حضرت سے جانتے ہیں۔ دیکھیں، حکومت کی جہاں تک بات آپ نے فرمائی وہ تو ایک ہے مسئلہ، حکومتیں تو تقریباً بھی جتنی آتی ہیں وہ مظلوم نہیں ہوتے، تقریباً ہی ظالم ہوتے ہیں، رعایا کے اوپر، مخلوق خدا کے اوپر ظلم کرتے ہیں، اور ہمارا جو یہاں کا معاشرہ ہے یہ تو بہت ہی آؤٹ ہو چکا ہے۔ یہاں اگر کوئی شوہر زیادہ بات کر لے تو ہم کہتے ہیں وہ ظالم ہے، بیوی اگر عدالت میں چلی جائے تو ہم کہتے ہیں بیوی ظالم ہو گئی ہے۔ تو ان سے بچنے کا طریقہ جو ہے یہی ہے، آسان وظیفہ کرتے رہیں، یا رعوف ہو یا رعوف ہو، یعنی دن میں 1000 مرتبہ پڑھیں۔ دوسرا، اگر کوئی ایسا ظالم ہے کہ وہ زیادہ ظلم کرتا ہے، محلے کے اندر ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، چلتے پھرتے آفس میں یا کہیں اور بھی کاروبار کے اندر وہ تنگ کرتے ہیں، تو ان کے لیے ایک عمل ہے، ہم وہ ناظرین کو بتائیں گے، چونکہ آج تو وقت بھی بہت کم ہے۔ وہ عمل ایک یہ ہے کہ ایک کچی اینٹ منگوا کے اس کے اوپر ایک قرآن پاک کی آیت ہے، وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور سورہ یہ تبت یدا ابی لہب، یعنی سورہ لہب پڑھے، 1000 مرتبہ پڑھ کے کسی قبر کے ساتھ اس کو قبرستان میں دفن کر دیا جائے، تو انشاءاللہ تعالی وہ ظالم سے جو ہے وہ نجات مل جائے، ظالم سے نجات ملے گی۔ ناظرین کرام، ہمارے نمبرز اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہے ہیں، آپ ہمیں کال کیجئے، جانیے اپنے مسائل کا حل۔ اس کے ساتھ ساتھ حضرت کی ٹویٹر، انسٹاگرام اور فیس بک کی آئی ڈیز بھی ڈسپلے ہو رہی ہیں، آپ ان پہ بھی اپنے مسائل کے حل کے لیے میسیجز کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر بھی آپ کنٹینیو ہم آپ کی وجہ سے ڈسپلے کرتے ہیں، آپ اس پہ بھی کال کر کے اور واٹس ایپ کر کے اپنے مسئلے کا حل جان سکتے ہیں۔ حضرت بات کہ جب ہم بہت ساری دعائیں اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہوتے ہیں اور کبھی کبھی ہمارے دل میں کوئی خاص مراد یا دعا ہوتی ہے، جیسے کوئی کسی سے شادی کرنا چاہتا ہے یا کوئی خاص تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے یا کوئی اچھی جاب کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے کوئی دعا اور عمل بتا دیجیے۔ دیکھیں، شادی نکاح کرنا تو کوئی بری بات نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نکاح کو آسان کرو، بے شک نکاح میں آسانیاں پیدا کرو اور گناہوں سے جان چھڑاؤ۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر گناہوں کے لیے تو بہت آسانی
آسانی آ گئی ہیں اور نکاح کے لیے مشکلات آ گئی ہیں. جہیز کا مسئلہ ہے, حق مہر کا مسئلہ ہے, گھر کا مسئلہ ہے, چار دیواری کا ہے, جی گھر ہونا چاہیے, یہ مسائل ہیں, یہ رکاوٹیں ہیں نکاح کے لیے. پھر لڑکی والے جو ہے وہ کھانا کھلائے, حالانکہ لڑکی والوں کا کھانا بنتا ہی نہیں ہے, صرف جو ہے نا وہ جو دولہا ہے وہ ہی وہ کھانا کھلائے گا, ولیمے کا جو ہوتا ہے وہ سنت ہے, اس کے اندر ہے. بس چلتے پھرتے درود پاک ہوتا ہے اور یا حفیظوں کا ورد کرتے رہیں اور انشاءاللہ تعالی سورہ فاتحہ بھی پڑھیں. اللہ رب العزت آسانی فرمائیں گے. اہدنا الصراط المستقیم, اللہم اہدنا الصراط المستقیم, یہی دعا پڑھتے رہیں, مسئلے کا حل ہو جائے. دعائیں قبول ہوں گی. ناظرین کرام, ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون کہاں سے, کیا مسئلہ ہے؟ میں ریحانہ بول رہی ہوں, لائنز ایریا. ریحانہ جی, والدہ کا نام بتائیے. کس کا؟ آپ کو جس کا مسئلہ پوچھنا ہے ان کی والدہ کا اور ان کا نام. میرا نام ریحانہ ہے, میرے مسئلہ میری والدہ کا نام رفون جہاں. رفت جہاں, رفون جہاں. رقون جہاں, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مسئلہ بتائیے. میرا یہ ہے کہ میں رینٹ کے گھر میں رہتی ہوں, میرے شوہر کا انتقال ہو چکا, ایک میرا بچہ کمانے والا ہے, بہت مسئلے میں بہت پریشان ہوں. یہ بتا دیں میرا گھر کب تک ہو جائے گا؟ ٹھیک ہے جناب, ہم حضرت سے آپ کے مسئلے کا حل جانتے ہیں. آپ آنیہ دیکھیے, حضرت ان کو گھر اپنا چاہیے. مستقبل کا ہے, محنت کر رہی ہیں, شوہر بھی نہیں ہے اور کام بھی کر رہی ہیں, تو آج کل تو وہ ہمارے خیر وزیر اعظم صاحب بھی جو ہے نا وہ گھر دے رہے ہیں, کافی اسکیم نکالتے رہتے ہیں وہ بھی. جی نکال رہے ہیں. خدا کرے کہ اس میں صداقت و سچائی ہو کہ غریبوں کو مل جائیں. تو انشاءاللہ یہ جو استخارہ ہے یہ ہماری ٹیم سے رابطہ کر لیں, مغرب کے بعد ان کو بتا دیا جائے گا کہ ان کو گھر کب تک ملے گا, اور پڑھنے کا وظیفہ بھی تفصیل کے ساتھ بتا دیں گے اور ساتھ ان کو تعویذ بھی روانہ کر دیں گے. اچھا حضرت, یہ جو آپ دعاؤں کا اہتمام کرواتے رہتے ہیں, جو جنرل مسئلے ہیں, شادیوں کے, رزق کے, جاب کے, تعلیم کے, تو یہ سب کے لیے اجازت ہو جاتی ہے؟ بالکل اجتماعی دعا ہوتی ہے, اسے اللہ رب العزت قبول فرماتے ہیں, اور ہے بھی صحیح, اجیب الدعوۃ اذا دعان, تو مجھ سے دعائیں مانگو میں قبول کرتا ہوں. تو قبول کرنے والی تو ذات خدا کی ہے. پھر مومنوں کے لیے, مسلمانوں کے لیے تو دعا کرنی چاہیے, اور اجتماعی دعا کے اندر بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ناظرین کرام, حضرت جتنی باتیں آپ لوگ کو بتاتے ہیں ان کو ضرور یاد رکھا کیجئے, خود بھی عمل کیا کیجئے, دوسروں کو بھی بتائیے, کیونکہ دیکھیں جو علم آپ کے پاس آ گیا ہے, آپ نے سن لیا ہے, تو وہ دوسروں تک ضرور جو نہ پہنچانے کی کوشش کیا کیجئے. اور بات کیا ہے, ہم چونکہ مسلمان ہیں اور ہم آخرت کی تیاری کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ ہمیں اللہ کے حضور پیش ہونا ہے, تو اپنے وہ اعمال کیجئے جو اللہ کے سامنے سرخرو ہو سکیں. اب ہمارے پاس تقریباً 2 سے 4 منٹ کا ٹائم ہے, ہم حضرت سے دعا بھی لیں گے, آپ دعا میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے گا. لیکن پیارا ہدایت کا سفر, اس کی بھی بات ضرور کرنا چاہوں گی. ہدایت کا سفر حضرت کی طرف سے ایک سلسلے کا اہتمام کیا گیا, جو ہم اپنے فرینڈز, فیملی فرینڈز, واٹس ایپ, ٹویٹر, انسٹاگرام اور جتنے بھی ایپس ہم یوز کرتے ہیں اس پہ ہم لوگوں سے وہ اچھی بات شیئر کرتے ہیں. تو آپ کے ساتھ بھی ہم نے یہ سلسلہ شیئر کرنے کا شروع کیا ہے. بہت پیاری سی بات ہدایت کے لیے کسی کا بھی باعث بن سکتی ہے. جب انسان کی آنکھ سے ندامت کا آنسو بہتا ہے تو اس پر اللہ کی رحمت برستی ہے. اگر ہم سے کوئی غلطی, گناہ سرزد ہو جائے, یا کوئی ایسا کام جس کی بنا پر ہمیں ندامت ہو, تو اللہ کے آگے رو لیا کریں, کیونکہ اس وقت اس کی رحمت برستی ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یقینی طور پہ کہ وہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخشش عطا فرمائے گا. اور جو اس میں الہی بتانے کا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے کہ اس کے فوائد اور وہ کتنی تعداد میں پڑھنا چاہیے, تو آج ہمارا دوسرا اسم الہی ہے جو آپ کو ہم بتانے جائیں گے. یا رحمانوں کا ورد کیا کیجئے ہر نماز کے بعد 100 بار, یعنی ہر نماز کے بعد 100 بار یا رحمانوں کا ورد کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کے دل سے ہر قسم کی سختی اور غفلت دور فرما دیتا ہے. اور یہ حضرت کی طرف سے سب کے لیے اجازت ہے, جس طرح بتایا گیا, یہ حضرت کی رہنمائی میں آپ کو ساری باتیں بتا دی ہوں, یعنی ان کی اجازت سے, تو اس پہ آپ بہت آرام سے عمل کر سکتے ہیں. جی حضرت دعا فرما دیجیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرات حسنة وقنا عذاب النار. اللہم رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. مولا کریم یا ارحم الراحمین, ہماری دعاؤں کو, التجاؤں کو بارگاہ میں قبول فرما. آمین. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. آمین. اے اللہ جو بے گناہ قیدی جیلوں کے اندر پڑے ہیں, اللہ انہیں رہائی عطا فرما. آمین. مولا کریم جو ظلمن مارے گئے, فوت ہو گئے, دنیا سے چلے گئے, مولا ان کی مغفرت فرما. آمین. ان کے درجات بلند فرما. آمین.
جو بچیاں بہنیں بیٹیاں گھروں کے اندر جوان بیٹھی ہیں انہیں نیک اور ہم پلہ رشتے عطا فرما. مولا کریم عالم اسلام کی خیر فرما, ملک پاکستان کی حفاظت فرما, افواج پاکستان کی خیر فرما. اے اللہ پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط سے مضبوط تر بنا. مولا کریم ہمارے میٹرو ٹی وی جو یہ سلسلہ شروع کیا ہے رہنمائی کا, اللہ اس سعی کو نیکی کو بارگاہ میں قبول فرما, ان کے مالکان کی خیر فرما. ہماری اس پوری ٹیم جو رہنمائی کے سفر میں ہے اللہ سب کی خیر فرما. یا ارحم الراحمین مولا کل بروز قیامت ہمیں نبی کریم علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما. مولا جو صحیح استخارے ہوئے, جو بیانات ہوئے, جو باتیں بتائیں مولا بارگاہ میں قبول فرما. اگر ہم سے کوئی غلطی سرزد ہوئی ہے مولا ہم اس کی توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ کو بارگاہ میں قبول فرما. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یا اللہ یا رحمان یا رحیم برحمتک استغیث. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین. حضرت کوئی ایسا میسیج, کوئی دعا بتانا چاہیں گے جو آج کل کے حالات, مطلب ایک تو موسم بھی ایسا ہے, اوپر سے لوگوں کی صحتوں کے مسئلے, بس ایک چھوٹی سی بات بتا دیجئے. میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے والدین کا ادب کرو, جتنے بزرگ ہیں ان کا ادب کرو, اور جو بڑے ہیں وہ چھوٹوں پر شفقت کریں. تو انشاءاللہ تعالی اگر اسی نیکی کو ہم لے کے چلیں گے تو ہماری جتنی رکاوٹیں ہیں, جتنے مسائل ہیں, وہ بہتری کی طرف آنا شروع کر دیں. محبتیں بانٹیں, بغض کینے سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. ناظرین کرام, اپنے پسندیدہ پروگرام رہنمائی سے اپنے معزز مہمان مفتی محمد اقبال نقشبندی صاحب اور اپنی میزبان ڈاکٹر سعدیہ معین کو اجازت دیجیے. اللہ نے چاہا زندگی رہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.